بقی بن مخلد بہت بڑے محدث گزرے ہیں، قرطبہ سے چلتے ہیں بغداد کو امام احمد سے حدیثیں پڑھنے کے لیے، نہ معلوم کتنے مہینے اس کو چلنا پڑا ہوگا، پیدل سواری کوئی نہیں، بغداد میں داخلی ہوتے ہیں تو اس کو معلوم ہو گیا کہ امام احمد بن حنبل نظر بند کر دیا گیا ہے، اپنے گھر میں کسی طالب سے ملنے کی اجازت نہیں، کسی عالم سے. میں حیران ہوا، اب کیا بڑا دکھ ہوا، کتنی محنت کے بعد یہاں پہنچا اور پہنچنے کے بعد بھی کوئی کام نہیں. آخر میں نے پوچھ گاچھ کر کے ان کے دروازے تک پہنچا، دستک دے دی میں نے، امام صاحب نکل آیا، فرمایا کیا بات ہے؟ کہا میں نے حضرت میں بہت دور سے آیا ہوں آپ سے حدیثوں کے پڑھنے کے لیے. فرمایا کہ دیکھو بھائی، مجھ پہ پابندی لگی ہوئی ہے، میں کسی کو پڑھا نہیں سکتا. یعنی اتنا ڈر تھا، رستے سے کوئی آدمی گزر رہا تھا تو اس کو دیکھے ہوئے امام صاحب دروازے کے اندر گھس گئے، اے مجھے دیکھ لیتے کسی بات کرتے ہوئے. بقیر مخلد نے عرض کیا کہ حضرت میں یہ ساری بات سن چکا ہوں، لیکن ایک تجویز میرے سامنے ہے، اگر آپ میرا ساتھ دیں گے تو میرا کچھ کام ہو سکتا ہے. فرمایا بولو. شاید وہ یہ ہے کہ انا مجہول العین، میں ایسا آدمی ہوں مجھے کوئی نہیں پہچانے گا، کسی نے مجھے دیکھا یہاں میں باہر کا آدمی ہوں، میں جو بھی بھید بدلوں گا، جو بھی شکل بدلوں گا، مجھے کوئی پہچانے گا نہیں، لہذا یہاں کے جو سائل ہیں بھیک مانگنے والے، میں نے ان کی کیفیت دیکھ لی ہے، اب میں اپنے آپ کو اس شکل کا بنا لیتا ہوں، آپ کے دروازے پر آواز دوں گا بھیک مانگنے کے لیے، آپ راستے میں باہر نکل کر کھڑے کھڑے ایک یا دو حدیث مجھے سنا کے چلے جائیں گے. لوگ سمجھے وہ خیال بھی نہیں اس کو. امام احمد نے فرمایا کہ ہاں بات تو ٹھیک ہے، ایسا میں کروں گا، لیکن شرط یہ کسی کو بتلانا نہیں، اگر بتلا دیا تو پھر تو دور لوگ یہاں اور بھی کھڑے ہو جائیں گے، پھر یہ تیری کوشش بھی بیکار جائے گی. وعدہ کیا کہ میں سناؤں گا کسی کو نہیں. اب اس نے کیا کیا کہ اپنے لباس بدل کر اوپر سر پہ تھوڑی تھگنی سی باندھ لی، ایک لکڑی ہاتھ میں لے لی جیسے وہاں کے بھیک مانگنے والے کرتے تھے سائلی، دروازے میں کھڑے ہو گیا، اجر رحمکم اللہ، الاجر رحمکم اللہ، یعنی اجر حاصل کرو، اللہ نے خدا تم پہ رحمت کرے. اس طرح کر کے کہتا تھا امام صاحب، دروازے سے باہر نکلتا تھا، کبھی کبھی ایک حدیث، کبھی دو، کبھی تین یا چار، اس طرح دو تین حدیث سنا کے پھیلا جائے. کئی دن تک یہ سلسلہ جاری رہا، جب تک جا کے امام صاحب سے پابندی ختم کی گئی.